عشق ہے تو تیرا جلوہ ہر سو ہے میرے رب جہاں اے محمد کے خدا عشق تو نے بھی کیا وہ محمد تیرا جس کی چاہت کے لیے یہ جہاں عشق کیا وہ تیرا عشق ہی تھا وہ تیرا عشق ہی تھا وہ تیرا عشق ہی تھا اے میرے رب جہاں اے میرے رب جہاں ایک عجب عشق ہوا وہ سرے کرب بلا تیرا عاشق ہے کھڑا خون میں کوبا ہوا دے چکا دست جگر دے چکا نور نظر دے چکا سارا وہ گھر اور خنجر کے تلے اس کا سجدے میں ہے سر نہ نماز ایسی نہ عاشق کا کلیجہ ایسا لوکے نیزا پہ بھی کرتا ہی رہا ذکر تیرا یا علی یا حسین یا علی یا حسین ایک ذوالفقار خلق میں دو ہاتھ سے چلے دست حسین و پنجہ مشکل خوشحال یہ مصطفیٰ کی جان وہ اللہ کا ولی دونوں کا مرتبہ بھی دو عالم پہ ہے جلی دونوں کا اس کمال سے سجدہ ادا ہوا حیدر سے ابتدا ہوئی یا خاتمہ ہوا یا علی یا حسین یا علی یا حسین یا علی یا حسین ہے وقت عصر مرضی پروردگار ہے اب پشت ذوالجناح پہ مولا سوار ہے پہلو میں خون روتی ہوئی ذوالفقار ہے ہمراہ ذوالجناح بھی بہت ذوالفقار ہے قربان ذوالجناح پہ اور ذوالفقار پر چلتے تھے دونوں مرضی پروردگار پر جیسی وہ ذوالفقار کی ویسا تھا ذوالجناح بچپن سے ساتھ ساتھ ہی رہتا تھا ذوالجناح بے مثل و بے نظیر تھا آلہ تھا ذوالجناح کیوں کرنا ہو رسول نے پالا تھا ذوالجناح پہلا